बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बनीगाला में मौजूद हूँ और आज 7 अगस्त 2024 की एक खूबसूरत शाम है। दिन भर यहाँ पे बारिश रही है और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा खुशगवार मौसम है। मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे तौसा शरीफ से नौजवान जावेद इकबाल साहब, जो एज ए साइकोलॉजिस्ट वहाँ पे गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, आज यहाँ पे तशरीफ़ लाए हुए थे, तो इनसे हमने थोड़ा सा वक्त लिया है। और साइकोलॉजी की जो इम्पोर्टेंस है मेरे नज़दीक इस सेंस में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आजकल कहीं पर भी अगर कोई रिक्रूटमेंट होती है किसी भी प्रोफेशनल इदारे में, अगर आप नौजवान बहुत सारे ISS भी देने के लिए जाते हैं, या इसी तरीके से जो पब्लिक सर्विस कमीशन या CSS के एग्ज़ाम में भी एक साइकोलॉजिस्ट की मौजूदगी जो है बहुत से हवालों से ज़रूरी होती है। और एक साइकोलॉजिस्ट की रिकमेंडेशन बड़ा डिपेंड करती है किसी भी प्रोफेशनल इदारे के अंदर किसी भी अफसर या किसी भी अच्छे पे स्केल के ऊपर कि स्टाफ के इंडक्शन के लिए साइकोलॉजिस्ट की फाइनल ओपिनियन बड़ा मैटर करती है। मैं तौसा शरीफ के तमाम नौजवानों को बिलखसूस ये मैसेज देता हूँ कि जैसे जावेद साहब वहाँ का एक एसेट हैं तौसा शरीफ के अंदर, तो ज़रूर इनसे इस्तिफ़ादा हासिल करें। वो नौजवान जो फोर्सेस के अंदर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, बिलखसूस जो ISSB के स्टूडेंट हैं, जिनको किसी भी इंटरव्यू में किसी भी तरह की सूरत हाल दरपेश है, वो जावेद साहब से ज़रूर कांटेक्ट किया करें। बहुत सारे नौजवानों को जिन्होंने इनके साथ कंसल्ट किया, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ISSB भी क्वालिफाई किया है। दीगर बहुत सारे पब्लिक सर्विस कमीशन और दूसरे एग्ज़ाम्स के अंदर भी लोग इनके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, जाने से पहले इनसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो जावेद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, मैं इनसे 2-3 मुख्तसर से सवालात करना चाहूँगा। और सबसे पहला सवाल ये है कि एक साइकोलॉजिस्ट जो है उसकी सिलेक्शन जो है वो क्या पैरामीटर्स आप देखते हैं, एक नौजवान के लिए आप क्या एडवाइस करेंगे इंटरव्यू के दौरान, स्पेशली ISSB या फोर्सेस के अंदर? आपके बहुत सारे बैचमेट, आपके कोलीग इस वक्त ISSB सेंटर्स के अंदर मौजूद हैं, तो एक साइकोलॉजिस्ट क्या देख रहा होता है इंटरव्यू के दौरान? थैंक यू फॉर योर काइंड वर्ड। इसमें आमतौर पे जो मेन चीज़ होती है कि ऑर्गेनाइजेशन जिसमें बंदा जा रहा है उसका कल्चर क्या है। तो अगर आप किसी मल्टीनेशनल सेटअप में, सिविल सेटअप में जा रहे हैं, उसके लिए एक डिफरेंट सेट ऑफ पर्सनैलिटी या डिफरेंट टाइप ऑफ पर्सनैलिटीज़ की रिक्वायरमेंट्स होती हैं। और इसी तरह जो फोर्सेज हैं या बेल्ट की जॉब्स हैं, उसके लिए एक डिफरेंट माइंडसेट और एक डिफरेंट ट्रेड्स की पर्सनैलिटीज़ चाहिए होती हैं। आमतौर पे जो फोर्सेज का या बेल्ट रिलेटेड जॉब्स का है, वहाँ पे उनको एक डिसिप्लिन माइंड और जो एक वेल ग्रूम्ड और स्टेबल पर्सनैलिटीज़ के, जो इमोशनली स्टेबल हों और चीज़ों को ऑर्गेनाइज्ड उसमें स्ट्रेस कर सकें और स्ट्रेस टॉलरेंस हो, इस तरह के लोगों को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। फिज़िकल स्टेचर तो डेफिनेटली मैटर करता है उनके लिए, लेकिन इसके अलावा कुछ साइकोलॉजिकल ट्रेट्स हैं जो उनके जॉब कल्चर को और ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर को सूट करती हैं। तो ये डिटरमिन हो जाती हैं असेसमेंट के थ्रू और टेस्टिंग के थ्रू। तो इसलिए आइडिया उनको हो जाता है कि किसी नए आने वाले रिक्रूट की पर्सनैलिटी टाइप क्या है और इसको हमने किस लेवल तक एडजस्ट करना है। कुछ चीज़ें ट्रेनेबल होती हैं जिन पे ट्रेनिंग हो सकती होती है, और कुछ पर्सनैलिटी ट्रेट्स ऐसी होती हैं जिनको कोई ख़ास बदला नहीं जा सकता। तो इसलिए नौजवान जो हैं जो आइडेंटिफाई कर लें, अगर उनकी चीज़ें हो जाएं तो ट्रेनेबल चीज़ों पे उन पे काम किया जा सकता है। बाकी सिविल सेक्टर में ऑर्गेनाइजेशन का जो कल्चर है, वहाँ पे सोशेबल, इंटरेक्टिव और एक्सट्रोवर्ट टाइप के लोग चाहिए होते हैं। डिफरेंटली मतलब कंपनीज रखती हैं सेल्स में या अपने HR डिपार्टमेंट्स में। अब तो बड़े जो लोग हैं या बड़ी कंपनीज हैं, वो HR में बाकायदा असेसमेंट करवाते हैं अपने एम्प्लॉइज़। इवन मैंने ये सुना है कि अब वीज़ा सेक्शंस के अंदर भी एक साइकोलॉजिस्ट बैठा हुआ होता है जो बेसिकली असेस कर रहा होता है कि आपका पर्पस ऑफ ट्रैवल क्या है, आप जा रहे हो तो आप वापस आओगे या नहीं आओगे।
اگر آپ ٹورسٹ کلیم کر رہے ہو تو آپ ٹورسٹ ہو یا نہیں. تو پوری دنیا کی اگر ہم سگنیفیکینس دیکھیں اس وقت ایک سائیکالوجسٹ کی تو وہ ہر لحاظ سے بڑی امپورٹنٹ ہو گئی ہے. جاوید صاحب آپ نے جو گفتگو کی ہے میرے خیال میں توسا کے حوالے سے تھوڑی سی مشکل ہو جائے گی. آسان لفظوں میں ایک بچہ جو FA/FSC پاس ہے اور آگے پلان کر رہا ہے فورسز کو جوائن کرنے کے لیے، اوبیسلی وہ ISSB کے اندر جائے گا، انیشیل ٹیسٹ دے گا. تو ایک توسا یا ڈیرہ غازی خان کے ایک عام ہمارے سرائکی بیلٹ کے نوجوان کے لیے ایک سائیکالوجسٹ کے پراسپیکٹو میں آپ کیا اس کو نصیحت کیا کریں گے؟ نیگیٹو کس طرح نظر نہ آئے، پازیٹو کس طرح نظر آئے، اوور ایکٹ کرے نہیں کرے، اچھا بن کے اپنے آپ کو پیش کرے، نیوٹرل پیش کرے، سادہ ترین الفاظ میں آپ کس طرح سمجھیں؟ سب سے اہم چیز جو ہے وہ تو ہے کہ آپ جینون ہوں، جینون را جیسے آپ ہیں ویسے کے ویسے پریزنٹ ہوں، اور جو چیزیں آپ مطلب آپ کی کریٹیکل تھنکنگ ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو کوئی گفٹ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، کوئی آپ کو سکھا نہیں سکتا. اس کے لیے پیرامیٹرز ہیں، آپ اچھی ریڈنگ کریں، اچھے لوگوں سے ملیں، آپ کی جو لاجیکل ایک تھنکنگ ہے وہ تھوڑی سی ڈیولپ ہو، چیزوں کو انفارمیشن کو آرگنائز ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کے نتائج بنانے کی جو صلاحیت ہے کہ جتنی آپ میں اچھی ہوگی اور جتنا آپ کا سٹریس مینجمنٹ کا انداز اچھا ہوگا، آپ سٹریس کو مینیج کر سکیں، سٹریس کو ٹالریٹ کر سکیں. تو یہ بنیادی چیزیں ہیں جو آپ ٹریننگز میں سیکھ سکتے ہیں. تو اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ ادھر ادھر گھومنے کی بجائے جو آپ کے پاس وقت ہو اس کو اچھی ریڈنگز میں لگائیں، تاکہ آپ کی جو ایک تو ووکیبلری اچھی ہو جائے گی، دوسرا آپ کی کریٹیکل تھنکنگ یا لاجیکل جو تھنکنگ ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی. یہ کسی بھی انٹرویو کے لیے جو ہے وہ ضروری چیزیں ہیں. توسا کا کوئی بھی نوجوان جو اس طرح کے کسی بھی پروسیس کے اندر جانا چاہتا ہے، کتنے سائیکالوجسٹ وہاں پہ اس وقت پروفیشنلی موجود ہیں؟ آپ کو اگر کوئی اپروچ کرنا چاہتا ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ یہاں پہ میں دیکھتا ہوں اسلام آباد کے اندر بڑے جو سائیکالوجسٹ ہیں ان کے بڑے ایکسپینسو سیشن ہوتے ہیں، مطلب 5-6 ہزار کا ایک گھنٹہ یہاں پہ بڑا روٹین میں بھی گھنٹہ بھی نہیں ہوتا، آدھا گھنٹہ دیتے ہیں. تو توسا کے نوجوانوں کے لیے اگر کوئی انٹرویو پہ جا رہا ہے، کوئی تیاری کرنا چاہ رہا ہے، آپ سے کوئی رہنمائی لینا چاہ رہا ہے، کیونکہ کسی بھی انٹرویو میں سائیکالوجسٹ بڑا امپورٹنٹ ہے، تو آپ وہ کس طریقے سے آپ سے اپروچ کر سکتا ہے؟ سر سو فار تو ہم کوئی اس طرح کا جو کمرشل وینچر ہے یا کوئی اکیڈمی ہے یا اس طرح کا کوئی سیٹ اپ وہاں پہ ہم نے بنایا ہے، نہ کسی اور نے بنایا ہوا ہے. تو جو ریفرنسز کے تھرو، دوستوں کے اور تعلقات کے تھرو بچے رابطہ کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس رابطہ کرتے ہیں، ان کو ہم اپنی کیپیسٹی کے حد تک جو ہے کوشش کرتے ہیں چیزیں ذرا بہتر کر کے دینے کی، تاکہ وہ جب ایک سیٹ اپ پہ کسی فورم میں جائیں تو ان کو موٹی موٹی چیزوں کا اندازہ ہو کہ یہاں پہ بیہیو کیسے کرنا ہے، یہاں کا ایک ڈیکورم کیا ہے، یہاں پہ ہم نے کیا ایز اے پرسن کیسے ریپرزینٹ ہونا ہے. تو اس کے لیے آپ سیکنڈ ٹائم کسی بھی وقت جو ہے وہ بچے رابطہ کر سکتے ہیں. باقی وہاں پہ جو فنانشیل میٹرز ہیں تو سو فار ہم نے کبھی کوئی فیس چارج نہیں کی. تو ہر دفعہ یہ بڑی اچھی آفر ہے جی، وہ اویلیبل ہے توسا میں. اور ایسے تمام بچے جو کسی بھی انٹرویو پروسیس کے اندر، یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ سائیکالوجسٹ کی ریکمنڈیشن کے بغیر ایون ISSB کے اندر جہاں پہ ایک ڈپٹی پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو اس اوور آل پروگرام کو کنڈکٹ کر رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ایک GTO ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ایک سائیکالوجسٹ ہوتا ہے. تو جب تک سائیکالوجسٹ اپروو نہیں کرے گا کوئی بچہ ISSB کلیئر نہیں کر سکتا. یعنی اس کی امپورٹنس یا سگنیفیکینس اتنی زیادہ ہے. تو یہ بڑا اچھا انہوں نے وہ کیا ہے توسا کے ایسے نوجوان، چونکہ یہ طبی کیسرانی کے اندر موجود ہیں یا توسا شریف میں، تو ان سے سیشن لے سکتے ہیں. جاوید صاحب آپ کا لائیو اگر نمبر اگر کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہے اس پراسپیکٹو میں اگر آپ دینا چاہیں، یا اس کو ہم نیچے کمنٹس میں ڈال دیں، آپ جس طریقے سے بتائیں. جی نمبر تو مطلب آپ میرا اس پہ دے بھی سکتے ہیں. ویسے بھی فیس بک پہ میرا اپنا ایک پروفائل سا بنا ہوا ہے اس جاوید اقبال کے نام سے، تو وہاں پہ بھی انفارمیشن وقتاً فوقتاً جو انٹرویوز ریلیٹڈ ہوتی ہے وہ ہم ویسے بھی شیئر کرتے رہتے ہیں، تاکہ کسی کو جو ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے تو وہ ہو جائے. تو یہ وداؤٹ اینی فنانشیل پرپز ہوتا ہے، کوئی ہمارے کمرشل یا فنانشیل انٹرسٹ نہیں ہوتا اس میں.
جزاک اللہ خیر جی. یہ جاوید اقبال صاحب تھے, اسلام آباد تشریف لائے ہوئے تھے. نوجوانوں کے لیے شارٹ سا میں نے سیگمنٹ اس لیے ریکارڈ کروایا ہے کہ اگر کوئی لوگ جاوید صاحب سے ایز اے پروفیشنل سائیکولوجسٹ وہاں پہ گائیڈ لائن لینا چاہیں تو انہوں نے ان کی کمال مہربانی ہے. اور نوجوان بچے جو آنے والی ہماری جنریشن ہے ان سے محبت کا یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ ان کو کمپلیمنٹری جو ہے وہ کوچنگ یا گائیڈنس وغیرہ دے سکتے ہیں. جزاک اللہ.